बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन किराम, हम आपकी खिदमत में प्रोग्राम हम और हमारी सेहत लेकर हाजिर हैं। और आज हमारी इस मजलिस का मौजू है कमज़ोरी नज़र। इसको ज़ोफ़े बसारत भी कहा जाता है और इंग्लिश में डिफेक्टिव विजन कहा जाता है या नक्स बसारत। इसके कई एक नाम हैं, लेकिन कमज़ोरी नज़र एक आम नाम है। इस सिलसिला में हमारे पास कुछ सवालात हैं, हम इंशाल्लाह उनके जवाबात देंगे। अगर इसके अलावा भी नाजरीन के ज़हन में कुछ और सवाल पैदा हों तो वो हमें भिजवाएँ, हम इंशाल्लाह किसी दूसरी मजलिस में उनके जवाबात भी इंशाल्लाह ताला देंगे। तो इस सिलसिला में जो पहला सवाल है वो ये है कि आजकल ज़ोफ़े बसारत या कमज़ोरी नज़र का आर्ज़ा बहुत आम है। हत्ता कि देखा गया है कि छोटे छोटे बच्चे भी, उन्होंने भी ऐनकें पहनी हुई होती हैं जो ऐनक को संभाल भी नहीं सकते। तो इसकी क्या वजूहात है? इस सिलसिला में इस सवाल का जवाब देते हुए अर्ज़ ये है कि आजकल ख़ास तौर पर एक वजह तो ग़िज़ाई नक्स है। पसमानदा ममालिक में ग़िज़ा का मेयार वो नहीं, यानी आँखों के लिए मतलूबा वाइटामिनस या वो मतलूबा अज्जा, मादनियात और ऐसी चीज़ें जिनकी ज़रूरत होती है वो मुयस्सर नहीं आते। तो इन ग़िज़ाई ख़ामियों के नतीजा में भी ये एक ऐसी बात है को जो इसकी इस्लाह ज़रूरी है। फिर रोशनी का कामिया ज़्यादा होना भी है, फिर ज़हनी इज़्तिराब, परेशानी, बेचैनी, ये चीज़ें भी हैं जो बच्चों में और बड़ों में पाई जाती हैं। उम्र के लिहाज से अगर नज़र कमज़ोर हो जाए तो ये कुदरती अमर है, लेकिन अगर उम्र से पहले यानी 40 साल के बाद नज़र में ज़ोफ़ आ जाना, कमज़ोरी वाक़ होनी नहीं चाहिए अगर उसका सही तौर पर इलाज हो और ज़रूरी चीज़ें मुहैया हो। लेकिन जब खून का दौरान या बाद ऐसी चीज़ें जिनकी हम आगे तफसील के साथ वज़ाहत करेंगे, अगर वो चीज़ें वाक़ होती हैं तो उसके नतीजे में नज़र में ख़राबी वाक़ होती है। तो छोटे छोटे बच्चों में अगर ये चीज़ें पैदा होती हैं तो इसकी बात ख़ास वजूहात हैं जिनके इजाला करने से अल्लाह ताला के फ़ज़ल के साथ इस मर्ज़ से निजात पाई जा सकती है। अगला सवाल है कि कमज़ोरी नज़र की कितनी अक़साम है? इसकी 2 अक़साम हैं, करीब नज़री और बईद नज़री। और उसके लिए अलग अलग ऐनकें इस्तेमाल होती हैं। जो करीब नज़री के लिए अलग किस्म का शीशा या उसका नंबर जो होता है उसका तरीका और होता है, और दूर के लिए दूसरे ग्लासेस इस्तेमाल होते हैं। फिर अगला सवाल है कि आजकल बिलखसूस कौन सी गलत ग़िज़ाएँ हैं जिनके नतीजे में आजकल के जो बच्चे हैं उनकी नज़र पे असर पड़ रहा है, और बाद छोटे छोटे बच्चे जिनके ऊपर रहम आता है कि वो ऐनकें लगा कर फिरते हैं जो ऐनक को संभाल नहीं सकते। तो इस सिलसिला में कुछ हम इशारा पहले भी कर चुके हैं। आजकल की ग़िज़ाएँ, जैसा कि हमने कहा है कि पसमानदा ममालिक में ग़िज़ा का मेयार वो नहीं जो होना चाहिए, और इसी तरह करके वो ज़रूरी चीज़ें उनकी गुर्बत की वजह से जो ग़िज़ा में शामिल होनी चाहिए वो उसमें नहीं है। मिसाल के तौर पर विटामिन ए की ग़िज़ाओं में ज़रूरत होती है। जिन ग़िज़ाओं में विटामिन ए होता है वो वहाँ उन चीज़ों का फुकदान है, और इस वजह से पसमानदा ममालिक के बच्चों की या इस उम्र में या बड़ों की जो उम्र में जो अभी उस उम्र को नहीं पहुँचे होते, वहाँ भी ऐनकों का एक ज़रूरत और रिवाज के तौर पर तो नहीं कहा जा सकता, उनकी एक ज़रूरत पड़ जाती है और वो लगाने पे मजबूर होते हैं। तो ऐसी ग़िज़ाएँ जिनमें विटामिन ए होता है, मिसाल के तौर पर गोश्त, कलेजी, अंडा, दूध और सब्ज़ियाँ और फल, जिनकी हम आगे तफसील बयान करेंगे, वो उन ग़िज़ाओं का वहाँ फुकदान है। और जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ जंक फूड्स का इस्तेमाल किया जाता है, जो फजूल और रद्दी किस्म के खाने जिनको कहा जा सकता है, जो सेहत के लिए मुज़र होते हैं, और कुदरती ग़िज़ा और खानों से
آج کل ایک گویا کہ جدید طرز معاشرت اور جدید تمدن کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور یہ آج کل کے بچوں میں یہ چیز ایسی رواج پا چکی ہے اور ایک ہیبٹ دی سیکنڈ نیچر کے طور پر ان کی ایک فطرت ثانیہ بن چکی ہے کہ وہ بھوکا تو رہ لیں گے لیکن ان غذاؤں کو وہ چھوڑ نہیں سکتے، ان کے لیے ان کا چھوڑنا بہت دشوار ہو چکا ہے۔ ان غذاؤں میں خاص طور پر جو غذائیں جو سر فہرست ہیں وہ فاسٹ فوڈز کہلاتے ہیں، تیار کھانے، تیار غذائیں جن میں پیزے، برگر اور اس نوع کی چیزیں ہیں۔ پھر مشروبات میں کولڈ ڈرنکس ہیں جن میں کوکا کا استعمال کیا جاتا ہے، کوک استعمال ہوتی ہے، اور اسی طرح جو دیگر مشروبات ہیں یعنی کولڈ ڈرنکس اور ہارڈ ڈرنکس جن میں چائے، کافین میں کیفین پایا جاتا ہے جو نروس سسٹم کو، ہمارے اعصابی نظام کو مزید تناؤ کی حالت میں رکھتے ہیں، اور نظر کے لیے چاہیے ہوتا ہے کہ اس میں ایک تسکین پیدا کی جائے دماغ میں، اور آنکھوں کے جو اعصاب ہیں اور عضلات ہیں ان میں تسکین ہونی چاہیے، نہ کہ ان میں تحریک پیدا ہو، اور اس کو بار بار تحریک دینے سے اکڑاؤ پیدا ہو جاتا ہے، نظر کے لیے مفید نہیں ہوتا بلکہ مضر ہوتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں میں جو ذہنی اضطراب اور خوف کی کیفیت ہوتی ہے، جو کھانوں کے نتیجے میں، غلط کھانوں کے نتیجے میں جو فاسٹ فوڈ جن کا ہم ذکر کر چکے ہیں، یہ بھی درست نہیں ہے۔ اسی طرح ایک بہت بڑی وجہ آج کل یہ بھی ہے کہ جو موبائل فون کی سکرین یا ٹی وی کی سکرین یا کمپیوٹر کی سکرین، زیادہ کی سکرین، ان کے اوپر آج کل ہم نے اپنی نظریں گاڑی ہوئی، اور اس کے نتیجے میں ہماری آنکھوں کے مسلز اور اعصاب جو زیادہ ٹائٹ ہو جاتے ہیں، اور یہ بھی نظر کی کمزوری کا باعث بنتے ہیں۔ پھر ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جو آج کل معمولی سی آنکھوں میں اگر کوئی خرابی ہو، سٹیرائڈز اور اینٹی بائیوٹکس کے جو قطرے ہیں وہ استعمال کرائے جاتے ہیں، جو جن کا نتیجہ خراب ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں نظر پہ اچھا اثر پڑنے کی بجائے خرابی واقع ہوتی ہے۔ جہاں تک اینک کا تعلق ہے، جب مریض معالج کے پاس جاتے ہیں تو بجائے اس کے کہ ان کو مشورہ دیا جائے کہ وہ آنکھوں کی ورزش کریں یا پھر وائٹامنس کا استعمال کریں، ان کو عموماً اینک کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ بعض دوسری چیزیں استعمال کا کہا تو جاتا ہے لیکن زیادہ تر توجہ اینک کی طرف ہی رہتی ہے۔ ان کو صحیح غذا، صحیح طرز معاشرت اور طرز تمدن جو قدرتی ہو اس کا ان کو مشورہ کم ہی دیا جاتا ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ کیا آنکھوں کی ورزشیں نظر کے لیے بلا شبہ مفید بھی ہیں یا اس میں مبالغہ پایا جاتا ہے؟ تو اس بارے میں جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ لیس الخبر کالمعائنۃ، یعنی سنی سنائی بات آنکھوں سے دیکھنے یا پھر اس کو آزمانے کے برابر کبھی نہیں ہو سکتی، جس کو فارسی میں کہتے ہیں شنیدہ کہ بود مانند دیدہ، کہ سنی سنائی بات دیکھنے کے برابر نہیں ہو سکتی۔ ہم اس میں ناظرین کی خدمت میں اپنا ایک ذاتی تجربہ بیان کرتے ہیں۔ یہ 1985 کے لگ بھگ کا واقعہ ہے کہ ہمیں نظر کا کچھ مسئلہ پیدا ہوا، نظر دور کی نزدیک کی دونوں کی یکدم، کافی پہلے بھی تھی لیکن یکدم اس میں بہت زیادہ ضعف پیدا ہو گیا۔ مختلف آنکھوں کے جو ماہر بزرگان ڈاکٹر تھے ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے مشورہ لیا۔ انہوں نے دور کی بھی اینک لگا دی اور نزدیک کی بھی لگا دی، کمبائنڈ گلاسز جن کو بائی فوکل بھی کہا جاتا ہے وہ بھی لگائے گئے، لیکن یہ نظر کا مسئلہ حل نہ ہوا اور بڑی شدید تکلیف ہو گئی۔ تو پھر بالآخر ایک ماہر امراض چشمائی اسپیشلسٹ کے پاس گئے، اللہ تعالیٰ ان کا بھلا کرے۔ انہوں نے باقی مشورے کے ساتھ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ آپ آنکھوں کی ورزشیں کریں۔ انہوں نے آنکھوں کی ایک ورزش بتائی کہ انگلی اس طرح 8 انچ کے فاصلے پر رکھ کر اس کی طرف دیکھیں، پھر سامنے 8-10 فٹ کے فاصلے پر کسی کھڑکی یا کسی اور چیز کی طرف دیکھیں، باری باری اس طرح کر کے دیکھیں۔
हमने इस बात पे अमल करना शुरू किया और अल्लाह ताला के फ़ज़ल के साथ तकरीबन 2 हफ्ते में जो दूर की नज़र थी वो अल्लाह के फ़ज़ल के साथ दूर का जो शीशा था वो उतर गया। और ये 99 का वाक़या, यानी 1999 से वो शीशा जो दूर की ऐनक थी वो उतरी हुई है। और आज तक ये 2014 अल्लाह ताला के फ़ज़ल के साथ 2014 शुरू होने वाला है, उसके बाद ना उसकी ज़रूरत पेश आई और ना हमने वो शुरू किया, उसका दोबारा इस्तेमाल शुरू ही नहीं करने का मौका आया। और जो करीब का शीशा था, जो दोनों जो ग्लासेस थे 2.25 पर पहुंच चुके थे जब हमने ये इलाज शुरू किया वर्जिशों का। तो 2.25 दूर का और 2.25 यानी 2.25 नंबर दूर का और 2.25 नंबर नज़दीक का, ये दोनों ऐनकों में थे। और बाई फोकल जो थे वो हमें माफ़क ही नहीं आया। काफ़ी अरसा इसके लिए ट्राई किया लेकिन वो हमें माफ़क नहीं है, बिल आखिर फिर मजबूरन उनको तर्क करना पड़ा। तो ये 2 हफ्तों के करने से जब दूर की ऐनक, दूर का शीशा उतर गया और जो नज़दीक का नंबर था वो 1 नंबर तक आ गया, तो हमें बड़ी हैरत हुई। और फिर कई एक दूसरे दोस्तों को इसके वर्जिश के करने का हमने मशवरा दिया और अल्लाह ताला के फ़ज़ल के साथ कई लोगों को इससे फ़ायदा हुआ। अच्छा, एक सवाल है कि अगर ये वाकई फ़ायदेमंद वर्शे हैं तो लोग इनसे फ़ायदा क्यों नहीं उठाते। इस बारे में जवाबन अर्ज़ है कि वो एक किसी का शेर है, रहा आबाद आलम अहले हिम्मत के न होने से इंसान तबन सुस्त वाक़ हुआ है। यानी हम ऐनक लगा लेना तो आसान समझेंगे और गोली खा लेना भी आसान होगा, लेकिन वर्षों को बाकायदगी के साथ करना और उनको दवाम इख्तियार करना, मदामत इख्तियार करना, ये एक बहुत मुश्किल अमर है। लोग अक्सर ही गफलत करते हैं और लापरवाही करते हैं। और फिर एक वजह यह भी हो सकती है कि आँखों की वर्षों की तरफ जो है हम इनको इतनी अहमियत नहीं देते। इन वर्षों का हमने भी बड़े अरसे से पढ़ा हुआ था। जब हमें उस आई स्पेशलिस्ट ने, आँखों के माहिर डॉक्टर ने जब मशवरा दिया तो इससे कई साल पहले भी हमने इनके बारे में सुना हुआ था, पढ़ा हुआ था, लेकिन हमने इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। क्योंकि ये कैसे हो सकता है कि ये छोटी छोटी वर्षें इनके साथ ऐनक उतर जाए या आँखों की कई बीमारियों का इजाला हो जाए, हमने इस बात को अहमियत ना दी। लेकिन जब उन साहब ने, उन माहिर डॉक्टर अमराज चशम ने जब इस वर्जिश का मशवरा दिया तो इसकी अहमियत और भी बढ़ गई और हमने तवज्जो के साथ इसको किया। अगर माहिरीन अमराज चशम इन वर्षों को प्रमोट करें, इनकी तरफ लोगों की तवज्जो दिलाएं, इनकी अहमियत उजागर करें, तो मैं समझता हूँ कि लोग बड़ी कसरत के साथ इस तरफ ध्यान करेंगे, तवज्जो करेंगे, इससे इस्तिफादा करेंगे। एक वजह यह भी हम बता रहे हैं कि अगर इस तरफ तवज्जो दिलाएं तो उनकी बात की अहमियत और होगी। तो माहिरीन अमराज चशम की खिदमत में गुजारिश है कि इन वर्षों का ज़रूर मशवरा दें। ख़ास तौर पर बच्चों को ये मशवरा ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि बच्चे जो है उनको इस बात की बहुत ज़रूरत है। हमने कई एक वाइटामिन भी इस्तेमाल किए, होम्योपैथिक नुस्खाजात भी इस्तेमाल किए, लेकिन हमें तो किसी इलाज से कोई भी फ़ायदा ना हुआ, बल्कि हमें तो शदीद तौर पर तकलीफ बढ़ चुकी थी। और ये एक अजीब तमाशा बना हुआ था कि मेज़ के ऊपर 2 तरह की ऐनकें रखी होती थी, एक दूर के लिए, एक नज़दीक के लिए, और कभी हम वो लगाते थे, कभी वो लगाते थे। लेकिन जब ये वर्जिश की तो ये हैरत की बात थी हमारे लिए कि 2 हफ्ते के दौरान जो दूर की ऐनक थी वो बिल्कुल उतर गई, जो आज तक 13 साल के अरसे में दोबारा पहनने की ज़रूरत पेश नहीं आई। और जो नज़दीक की ऐनक थी, रीडिंग ग्लासेस थे, वो उनका नंबर जो 2.25 था वो 1 तक आ गया। तो जहाँ तक इन वर्षों का ताल्लुक़ है, इनके बारे में हम बयान करेंगे कि वो कौन कौन सी वर्षें हैं। अगला सवाल है कि वो कौन कौन सी वर्षें हैं। इस बारे में असल में तो वर्जिश की, आँखों की वर्जिश की फ़िलासफ़ी की समझ आनी चाहिए। ये वर्षें डॉक्टर बेट्स, जो अमेरिका के एक डॉक्टर गुज़रे हैं, उन्होंने ईजाद की थी। वो भी माहिर अमराज चशम थे।
تو انہوں نے یہ ایجاد کی تھی، اور اس کی فلاسفی یہ ہے کہ دراصل آنکھوں اور دماغ کا آپس میں بہت تعلق ہے۔ ہمارے دماغ کے اور آنکھوں کے جو مسلز ہیں اور اعصاب ہیں، ان میں اکڑاؤ اور تناؤ کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ جب ورزش مسلسل کی جاتی ہے، دماغ کو آرام اور سکون پہنچایا جاتا ہے، تو اس کے نتیجے میں یہ جو عارضہ آنکھوں کی کمزوری کا ہے یہ جاتا رہتا ہے۔ اس وقت کے جو ڈاکٹر تھے انہوں نے اس ورزش کی بہت مخالفت کی، کیونکہ اس طرح ان کے پروفیشن کا معاملہ بھی تھا، کیونکہ ان کا جو پروفیشن تھا، اگر لوگ خود بخود ورزشیں شروع کر دیں اور ڈاکٹروں کے پاس کوئی نہ جائے تو اس طرح ان کا جو کام تھا وہ متاثر ہو رہا تھا۔ غالباً اس وجہ سے بھی لکھا ہوا ہم نے کہیں دیکھا ہے کہ اس وجہ سے ان ڈاکٹروں نے مخالفت کی۔ تو یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے جو آج کل ڈاکٹر شاید اس وجہ سے بھی اس کو پروموٹ نہ کرتے ہو۔ میں تو بار ڈاکٹر صاحب نے نہایت فراخ دلی کے ساتھ یہ مشورہ دیا تھا۔ تو جب یہ ورزشیں کی جاتی ہیں تو اس کے نتیجے میں آنکھوں کی جو ٹائٹنس کا معاملہ ہوتا ہے وہ جاتا رہتا ہے، ان میں لچک پیدا ہو جاتی ہے۔ باریک جو نقطہ ہے اس کے پیچھے یہی ہے۔ تو اس بارے میں ہم چند ایک ورزشوں کا ذکر کرتے ہیں۔ کوئی بھی اپنی سمجھ کے مطابق ایسی ورزشیں لوگ کر سکتے ہیں جس کے نتیجے میں ان کی گردن کا، دماغ کا، آنکھوں کا جو اکڑاؤ ہے وہ ٹھیک ہو۔ ہم نے جس ورزش سب سے زیادہ فائدہ اٹھایا وہ تو یہی ہے جس کا ہم ذکر کر چکے ہیں کہ انگلی کو 8 انچ کے فاصلے پر اس طرح رکھیں، ایک دفعہ ادھر دیکھیں اور ایک دفعہ پھر 8 یا 10 فٹ کے فاصلے پہ کوئی کھڑکی یا کوئی ایسی چیز ہو اس کی طرف دیکھیں، باری باری اس طرح کر کے دیکھیں۔ اس طرح آنکھوں میں جو ایک ٹائٹنس آ جاتی ہے، جو اکڑاؤ و تناؤ ہوتا ہے ان کے مسلز میں، اس میں لچک پیدا ہوتی ہے۔ اس سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمیں بہت فائدہ اٹھایا۔ پھر ایک اور ورزش ہے، اس کو پامنگ کہتے ہیں۔ پام اصل میں ہتھیلی کو کہا جاتا ہے۔ اس طرح آنکھوں کو یہ جو حصہ ہے اس کو اس طرح رکھ کے بائیں ہاتھ نیچے کریں اور یہ دائیں اوپر کر کے اس طرح 15-20 منٹ تک آنکھوں کو سکون پہنچائیں، اور اس دوران میں ذہن میں کوئی اس طرح پریشانی، خوف یا تناؤ کھنچاؤ کی کیفیت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اعصابی دباؤ، تناؤ کھنچاؤ جو آنکھوں اور دماغ پہ اثر کرتا ہے، اس کے نتیجے میں خوف اور اضطراب، یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو دماغ کو، آنکھوں کو متاثر کرتی ہے اور بینائی پہ برا اثر ڈالتی ہے۔ بس چاہیے کہ اضطراب، بے چینی اور دباؤ، تناؤ کھنچاؤ سے ورزش کے دوران جب پامنگ کی ورزش کر رہے ہوں تو اس وقت ان چیزوں سے بچا جائے۔ پھر دوسری ورزش ہے، اس کو سوئنگنگ کہتے ہیں۔ سوئنگ کا مطلب ہوتا ہے جھولنا۔ اس طرح کر کے جھولا جا سکتا ہے، بیٹھ کے بھی جھول سکتے ہیں، کھڑے ہو کے بھی جھول سکتے ہیں۔ ہم تصویری طور پر بھی اس کو مزید اجاگر کریں گے اور کوشش کریں گے کہ تحریری طور پر، تصویری زبان کے علاوہ تحریری طور پر بھی اس کو مزید واضح کریں۔ اس طرح کر کے جھولا جا سکتا ہے کھڑے ہو کے، اور پھر یہ ہے کہ گردن کو پیچھے پوری طرح کر کے اس کو پیچھے لے جائیں، پھر یہاں رکھیں، پھر آگے کو جھکیں جہاں تک جھک سکتے ہو، پھر دائیں طرف، بائیں طرف، پھر آنکھوں کو اوپر لے جائیں، آنکھوں کے ڈیلوں کو، پھر نیچے، دائیں طرف، بائیں طرف، اوپر، نیچے، دائیں، بائیں، پھر ان کو اس طرح کر کے گھمائیں، کلاک وائز اور اینٹی کلاک وائز۔ جہاں تک پامنگ کا تعلق ہے، یہ ضروری نہیں کہ ہاتھوں کے ہتھیلیوں کے ساتھ آنکھوں کو اس طرح کر کے ڈانپ کے رکھا جائے، بلکہ اس کے لیے اگر کوئی دوپٹہ یا اس طرح کر کے کوئی چادر وغیرہ ہو
تو اس کو ذرا گول سا کر کے، تو جیسے یہ ہے، اس کو آنکھوں کے اوپر اس طرح رکھ کے تو لیٹ جائیں اور دماغ کو سکون پہنچائیں، تو یہ اس طرح کر کے بھی اس کو کیا جا سکتا ہے، اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جو دیگر ورزشیں ہیں وہ کئی ایک ہیں، وہ ناظرین خود بھی سوچ سکتے ہیں کہ ورزش وہ ہو جس میں آنکھوں کے ڈیلوں کو حرکت دی جائے اور اس سے جو ان کے اکڑاؤ تناؤ، کیونکہ اینک کی شکل میں وہ آنکھوں کا دباؤ تناؤ کھنچاؤ جو ہوتا ہے یہ مزید بڑھ جاتا ہے، آنکھوں کے مسل اور ٹائٹ ہو جاتے ہیں اور اعصابی نظام بھی ٹائٹ ہو جاتا ہے۔ جب یہ ورزشیں کی جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں لچک دوبارہ پیدا ہو جاتی ہے، اور پامنگ کرنے سے اور دماغ کو سکون پہنچانے سے، تسکین سے، پھر وہ کیفیت جو سکون کی تسکین کی ہے اس کو دوبارہ حاصل کیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں نظر بحال ہو جاتی ہے۔